بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس. جی تو ویورس, ہمارے آفس کی بھرائی مکمل ہو چکی ہے. جی تو ویورس, کل جو شاول والا کام کر رہا تھا میں آپ کو اس کی پوری ڈیٹیل آج بتاؤں گا. جی تو آپ خود دیکھ سکتے ہیں وہ ساری مٹی ہم نے بنیادوں کی طرف کر دی ہے تاکہ آگے جو گلکار اور مزدور کام کرے ان کے لیے کوئی تکلیف نہ ہو. جی تو ویورس, جنہوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو بھی لائک کر لیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ویڈیو کو شیئر کریں. ہمارے بلاک بھی آ چکے ہیں ابھی ایک ٹرالی. آگے جیسے بھی ٹرالی آئے گی تو میں آپ کو اپڈیٹ دے دوں گا.